ویلکم بیک ناظرین، زبردست میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ شاہ جی اگے ودن تو پہلے میری ایک گل سن لینا کہ ڈیالا جنی والی گل ہو رہی سی، ਇਹੋ ਜੀ ਜਿੰਨੀ ਛੱਤ ਵਾਲੇ ਪੱਖੇ ਤੋਂ ਕਰੰਟ ਖਾ ਕੇ ਡਿੱਗ ਪੈਂਦੀ ਤੂੰ ਸਾਈਡਾਂ ਤੇ ਜਲੀ ਜਾ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਛੱਤ ਤੇ ਜਾ या मैं छिपकली तो डर के डेग पैंदी हुंदी। ये बात सही है, मैं जिन देखूं जिन पकड़ लेती हूँ, छिपकलियों से डरती हूँ। वसी भाई वो आपका छिपकली में भी शेर है ना। मैंने को सारे हशरात में थोड़ी कहा है, मगर वो मतलब वो किसी और तरह से है। अच्छा सग कहते हैं कुत्ते को, सग। हाँ। तो सगे हिजर का कुत्ता। वो यूं था कि एक और सुना देता हूँ ताकि उसकी फील बन जाए। मुझसे मिलना था मेरा होना था वरना उस रोज, मुझसे मिलना था मेरा होना था वरना उस रोज तुम किसी और गली से भी गुजर सकती थी। और शुक्रिया। और छिपकली से तो तुम्हें खौफ बहुत आता था, छिपकली से तो तुम्हें खौफ बहुत आता। जॉन भाई ने भी बड़ा आला शेर कहा है। अच्छा हाँ वो तो कमाल। छिपकली से तो तुम्हें खौफ बहुत आता था, छिपकली से तो तुम्हें खौफ बहुत आता था, सगे हिजरा से भी तुम ऐसे ही डर सकती। वाह वाह क्या बात है। छिपकली का इससे खूबसूरत इस्तेमाल मैंने कहीं और नहीं देखा। अच्छा ये फरमाइए कि आपको कब ये एहसास हुआ कि आपका जो कहना है कि इस किस्म की आपके पास सलाहियतें हैं और कुव्वतें हैं और इस किस्म का स्पिरिचुअल गिफ्ट है आपके पास, कब आपको ये एहसास होना शुरू हुआ? उम्र के अच्छा वैसे मुझे तो बचपन से चीज़ें महसूस होती थी, पर आप उसको ना मैं उसको उससे लिंक नहीं कर पाती थी, मुझे आइडिया नहीं था। लेकिन मेरी दादी के पास ये इस किस्म की स्पिरिचुअलिटी बहुत ज़्यादा थी और बहुत सारी चीज़ें होती थी, वो जन्नात को देख सकती थी। तो मेरे वालिद साहब जब मैं कोई ऐसी कोई बात करती थी ना कि ऐसा हुआ, अब्बू को बताती थी कि अब्बू ये इस तरह चीज़ देखी, अब्बू को समझ आ रहा था कि ये दादी वाली चीज़ें इसने वो लेगेसी कैरी की है। लेकिन वो मुझे वक्त से पहले उन्होंने कोई इतना अवेयर नहीं किया। आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने कहा मैच्योरिटी आ जाए, समझ आ जाए, इसको हैंडल करना आ जाए, वो मुझे गाइड करते गए। लेकिन मुझे फिर भी टाइम लगता है, जिंदगी लग गई मैं समझती हूँ। अच्छा आपकी रियाजत भी है उसमें? चैनल मतलब इतनी नहीं मैं बोलूँगी, मैं सच बोलती हूँ झूठ नहीं, क्योंकि ज़िंदगी ने इतनी मोहलत नहीं दी कि मैं बहुत रियाजतें कर पाती। मेरे साथ जो है वो अल्लाह की तरफ से नेचुरली। लेकिन इसमें रियाजत चाहिए होती है इसमें? हाँ, अगर आप रियाजत डाल लें तो चीज़ें और बढ़ सकती हैं। किस नौइयत की रियाजत? देखिए रियाजत होती है तस्बीहात, अल्लाह के अस्कार और जिक्र, इस तरह के वज़ाइफ होते हैं जो इस चीज़ को आपके इनर आई को मज़ीद ओपन करते हैं। उसमें ये था कि 2 बार मेरे ज़िंदगी मौत के जो तजर्बात से मैं गुजरी अपने, हाँ, और 2 बार मेडिकली डेथ डिक्लेयर होके मैं जिंदा हुई। तो वो अल्लाह की ज़ात है, जो ज़िंदगी बहुत उसके हाथ में है। मुझे लगा कि उस एक्सपीरियंस के बाद भी मेरी इंटरनल साइड ज़्यादा मुझे चीज़ें नज़र आने लगी, समझ आने लगी। अच्छा ये आपने बड़ी अहम बात की अभी। पूरी दुनिया में हमारे यहाँ भी, हमारे दोस्त अहबाब में भी जो लोग साइंस पे बहुत ज़्यादा यकीन रखते हैं, और रखना भी चाहिए, ठीक है, साइंस एक अपनी जगह एक हकीकत है, और जो लोग स्पिरिचुअलिटी के हवाले से मुख्तलिफ राय रखते हैं, वो भी मानते हैं कि बेशुमार मरतबा ऐसा हुआ, चूँकि वो देखने में आया है ना कि क्लिनिकली लोगों की डेथ हो जाती है, डॉक्टर्स कह देते हैं सारी जो वाइटल्स हैं वो ख़त्म हो चुके होते हैं, और उसके बाद पता लगता है कि आधे घंटे के बाद आदमी जो है हैरान परेशान है। दुनिया, पूरी दुनिया में इस किस्म के वाक़यात होते हैं। अभी जैसा कि आपने बताया, अभी ताज़ा इस पे इत्तफाक से 2 शेर इसी उस पे हुए। अब उसके अंदर भी मेरे कुछ दोस्तों ने कहा कि ऐसा कहाँ होता है, तो मैंने कहा आप रिसर्च कीजिए, आप हैरान रह जाएंगे कि जगह जगह ऐसा होता है। एक वाक़या तो आप ही सुना रही हैं, तो मेडिकल साइंस तो एक हकीकत है। आप पता है क्या कीजिए, आप मुझे वो शेर सुना दीजिए, और आपकी शायरी की तो मैं वैसे ही बहुत बड़ी मदाह हूँ, और ये तो मैं सुनना चाहूँगी। थैंक यू सो मच। इसलिए कि वो इसी हवाले से है, उसका कोई जवाब नहीं है हमारे पास कि मरने के बाद पूरी दुनिया में ऐसे वाक़यात कैसे होते हैं जहाँ बेपना यानी कि जदीद इक्विपमेंट है, वहाँ पे भी डॉक्टर्स और सब डॉक्टर्स भी चेक करने के बाद इक्विपमेंट भी खामोश हो चुके होते हैं, और वो कहते हैं कि आदमी खत्म हो चुका है, और उसके बाद पता लगता है कि वो दोबारा आ जाता है, फिर लंबी लंबी जिंदगी लोग जीते हैं। और जो क्लिनिकल डेथ के हवाले से शेर था कि क्लिनिकल डेथ हो जाती है फिर लोग जिंदा हो जाते हैं, कि जिसके हिजरा में हमें सांस गवारा ना हुआ, वो किसी तौर हमारा ना हुआ। मौत के बाद कई लोग हुए हैं जिंदा, मौत के बाद कई लोग हुए हैं जिंदा, ना हुआ इश्क मगर हमको दोबारा ना। वाह वाह वाह, वसी कमाल है, ये तो पूरा प्रोग्राम लुट गया। आगे खत्म हो गया शेर के आगे। शुक्रिया। जो आपने अपना मुझे जिंदगी और मौत वाला वाक़या सुनाया, उससे मुझे याद आया कि अभी मैंने इसी तजुर्बा तो नहीं था, यानी कि जो पढ़ते हैं हम, मुशाहिदा भी मेरे मुशाहिदे में भी ऐसा नहीं है, मगर इस हवाले से पढ़ा मैंने बहुत है। पूरी दुनिया में इस तरह के वाक़यात जो हैं मौजूद हैं।
تو آپ فرمانی تھی جب آپ کی موت یعنی کہ ڈکلیئر کر دی گئی باقاعدہ؟ جی 2 بار، اچھا 2 مرتبہ. بلکہ دوسری بار تو خیر ڈکلیئر ہو گئی ڈاکٹرز نے، اور اسی دوران پھر میں اٹھ کے بیٹھ گئی. لیکن پہلی باری تو 2 ہاسپٹلز نے ڈکلیئر کر کے باڈی گھر بھیج دی. تو وہ لیکن میرے فادر کا یقین اور ان کا گھر بھیج دی مطلب میت تھی، اور صرف ابو کا انتظار تھا. ابو نے کراچی سے آنا تھا، اور ابو نے آ کے مجھے میری میت لے کے فرار ہو گئے. اور ان کو یقین تھا کہ میں زندہ ہوں، اور ان کا یقین اللہ کی رحمت اور اللہ کی کرامت اور میرے باپ کا یقین ہے کہ وجہ سے آج میں یہاں ہوں، ورنہ میں جب 8 یا 9 سال کی تھی دفنائی جا چکی ہوتی. یہ واقعہ میں آپ کی بات سے سمجھا کہ آپ اس وقت 8-9 برس کی. ہاں، اور دوسرے میں میری 2nd بیبی ہونے والا تھا. اس وقت آپ شعور میں تھی نا اس وقت. اور دونوں مرتبہ کس ہاسپٹل کا واقعہ ہے یہ؟ پہلا تو جو 2 ہاسپٹلز نے مجھے ڈکلیئر کیا وہ لاہور کے بڑے نون ہاسپٹل ہیں، نام اس لیے نہیں لینا چاہتی ان کی. اور لیکن جو UCH ہے گلبرگ کا، ڈاکٹر بینجامن تھے امریکن ڈاکٹر، انہوں نے مجھے ریٹریو کیا. وہ ہاسپٹل ہے جس نے مجھے میرے باپ کے بلیف پہ ایک ایفرٹ پٹ کیا اور مجھے دوبارہ زندگی میں، کیونکہ اپینڈکس پھٹی ہوئی 78 آورز گزر چکے تھے. پورا میری باڈی پھول چکی تھی، گرین کلر کی ہو چکی تھی، پوری آنتیں گل چکی تھیں، انٹرنل سسٹم تباہ ہو چکا تھا. میرے والد کا بلیف تھا کہ انہوں نے کہا کہ کیا وجہ ہے، سب کہہ چکے ہیں آپ بلیو نہیں کر رہے. انہوں نے کہا یہ مرے گی نا تو مجھے یہاں پتا چلے گا. میرے باپ کا میرے سے جو ایک اسپرچل باؤنڈنگ تھی نا، بس وہ ان کا بلیف تھا. دوسرا میرا واقعہ ہے، اس میں میرا بیٹا تھا چھوٹا سا، تب جب میں نے اپنے آپ کو خود مرے ہوئے دیکھا اور سارا. یہ بڑی امپورٹنٹ بات آپ کہہ رہی ہیں، آپ نے دیکھا کہ آپ بالکل سیکنڈ ٹائم ایکسپیرینس لائف آفٹر ڈیتھ. کہاں تھی اس وقت آپ؟ کیا کیفیت تھی؟ انوائرمنٹ کیا تھا؟ جو بھی اس وقت آپ شیئر کرنا چاہیں. ایڈمٹ تھی ہاسپٹل میں، میرے والد اور میرے پاس تھا، میرا بیٹا جو تھا بڑا والا وہ 2.25 سال کا تھا. تو میں نے کیفیت فیل کی کہ اپنے پاؤں کے انگوٹھے سے اپنی روح کو سرکتے ہوئے اور نکلتے ہوئے جب میں نے محسوس کیا، اور اس کے بعد جو منظر عام بدلا، تو میں اسی ہاسپٹل کے کمرے میں چھت سے خود کو دیکھ رہی ہوں. اور میرے ڈاکٹر بھاگے آ رہے ہیں، مجھے پمپ کر رہے ہیں، مجھے ہارٹ میں انجیکشن لگاتے ہیں، وہ سب کر رہے ہیں. اور مجھے سمجھ آ گئی کہ میں آئی ایم نو مور، کہ میں گئی. اور میں اسی دنیا میں تھی جو آپ کا ماحول تھا، جب آپ دیکھ رہی تھی اسی کمرے میں تھی، اسی کمرے میں موجود تھی. اب میں محسوس کر رہی ہوں الگ دنیا نہیں تھی. نہیں، میں کہہ رہی ہوں کہ اللہ تعالیٰ میں تو مر گئی ہوں، تو مجھے واپس جانا ہے. تو میں کہتی ہوں میرا بیٹا بہت چھوٹا ہے، اللہ تعالیٰ وہ ماں کے بغیر کیسے رہے گا؟ اللہ مجھے جانے دے، اللہ مجھے جانے دے. ڈاکٹرز کی ساری لائنیں اسٹریٹ ہو گئی، سب کچھ. آخری جو انہوں نے کہا کہ الیکٹرک شاکس، کیونکہ میرا ہارٹ بند تھا، الیکٹرک شاکس دینے کے لیے. اب ادھر سے وہ ان کی کوششیں بڑھ رہی ہیں، ادھر سے میرے اللہ سے ریکویسٹیں بڑھ رہی ہیں اور زور پکڑ رہی ہیں کہ مجھے جانے دے، مجھے جانے دے. اور مجھے کسی نے اوپر کھینچنا شروع کر دیا، روح کو اس سفر سے نکلے. تو لیکن جیسے ہی مجھے الیکٹرک شاک ایک لگا اور دوسرا لگا، تو میں گر گڑا کے اللہ مجھے جانے دے میرے بچے کے پاس. ایسے کسی نے مجھے چھوڑ دیا کہ جا. اور میں تیزی سے اپنے جسم میں داخل ہوئی اور 2nd شاک کے بعد اٹھ کے بیٹھ گئی کلمہ پڑھتی ہوئی. ڈاکٹر بھی گھبرا گیا، اور ڈاکٹر نے مجھے بتایا کہ اتنے ٹائم پیریڈ کے لیے آپ کا ہارٹ کچھ کام نہیں کر رہا تھا، یو ور ڈیڈ. اور اگر اس شاک پہ آپ نہ اٹھتی تو ہم ابھی آپ کا سرٹیفکیٹ بنا کے دے دیتے بس. لیکن وہ محبت تھی، میرے رب کی محبت اپنے بشر سے اور میری محبت اپنے بچے سے. یہ فرمائیے گا بہت دیانتداری سے، کبھی آپ نے انالائز کیا کہ یہ جو چونکہ وہ تو چلے آپ چھوٹی تھیں، یہ جو دوسرا واقعہ آپ کہہ رہی ہیں، لیکن آپ بہت ذمہ دار خاتون ہیں اور آپ جو کہہ رہی ہیں بالکل دیانتداری سے کہہ رہی ہوں گی، مگر کبھی آپ نے سوچا کہ بعض اوقات ہوتا ہے آدمی ہونے نہ ہونے کی کیفیت ہوتی ہے. جیسے اگین میرا ایک شعر ہے کہ ہے یاد کوئی 106 کہہ رہا تھا اور میں تیرا نام لیتا رہا اس بخار میں. یا ایک اور جگہ میں نے کہا کہ یہ مکر ہے کہ ہوش میں آیا ہوا ہوں میں، یہ مکر ہے کہ ہوش میں آیا ہوا ہوں میں، کچھ دیر قبل ہوش سے جانا فریب تھا. تو یہ ہوش اور بے ہوشی کے درمیان ایک کیفیت ہے. میں آپ سے جاننا چاہ رہا تھا، آپ کو کبھی لگا بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ آدمی ہیلوسینیٹ کر رہا ہوتا ہے اور اس ہیلوسینیشن کو وہ حقیقت سمجھ بیٹھتا ہے، یا آپ سمجھتی ہیں کہ آپ نے اس کا تجزیہ کیا کہ جو کچھ آپ نے دیکھا
وہ بالکل۔ حقیقت تھا یا کسی وہم یا گمان کو آپ نے حقیقت سمجھ لیا؟ نہیں نہیں بالکل یہ تو آپ حقیقت نے ہے، اس کو انالائز کیا پورا؟ بالکل، اور وہاں کے ڈاکٹر اس چیز کے گواہ تھے، اور جو میں نے ان کو بتایا کون کہاں تھا کیا کر رہا تھا، وہ بھی کیونکہ اس ٹائم میری باڈی میں وہاں تو تو کچھ بھی آنکھیں نہیں بند تھا، تھیں؟ اچھا۔ وہاں تو کچھ بھی نہیں تھا، وہاں تو ہارٹ بیٹ اور انہوں نے نہیں تھی، تصدیق کی پلس سب نہیں چیزوں کی؟ تھی، ہاں انہوں نے تصدیق کی۔ ویری اسٹرینج اینڈ انٹرسٹنگ۔ یہ فرمائیے آخر میں کہ جو آپ کی وظائف کی جو آپ کا علم ہے، اس حوالے سے آپ کیا سجیسٹ کریں گی کہ چلتے پھرتے ایک عام آدمی کی زندگی میں جو وہ پڑھ سکے اور اس کی زندگی میں مثبت اثرات جو ہیں اس کے مرتب ہو سکے؟ کوئی بھی ایسی چیز جو کثرت سے استغفار ٹھیک ہے، اور درود پاک ہاں سبحان اور اللہ، سبحان آیت الکرسی اور تینوں کل سبحان، یہ اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے، اور اور اس کے انشاءاللہ کوئی خاص تعالیٰ اوقات کار نہیں، چلتے جب پھرتے جس آپ جب حالت چاہیں میں جس پڑھنا حالت میں۔ چاہیں پڑھ سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ سعدیہ سہیل صاحب، آپ تشریف لائیں۔